احتجاج اور دھرنے کے دوران جلاؤ گہراؤ کا معاملہ وزیراعظم عمران خان کو ابتدائی رپورٹ پیش کر دی گئی ہے۔ رپورٹ میں شرپسند عناصر کے خلاف کی گئی کارروائی سے بھی آگاہ کیا گیا ہے۔ مزید کیا کہا گیا ہے رپورٹ میں، یہ جان لیتے ہیں لیاقت انصاری سے۔ جی لیاقت جی، ہم نے احتجاج اور دھرنے کے دوران جو جلاؤ گراؤ کے معاملات سامنے آئے تھے، اس حوالے سے وزیراعظم عمران خان کو دورہ چین سے واپسی پر ابتدائی رپورٹ پیش کر دی گئی ہے۔ پنجاب حکومت اور وفاقی جو ادارے ہیں ان کی طرف سے پیش کی گئی رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ دھرنے کے دوران جو شرط مند عناصر ہیں ان کی کس قسم کی کارروائی ہوئی، ان کے خلاف مقدمہ درج کر لیے گئے ہیں۔ ایسے عناصر کی جو ہے مختلف ذرائع سے جو ہے ان کی شناخت کی جا رہی ہے۔ گرفتاریوں کے حوالے سے وزیراعظم کو آگاہ کر دیا گیا ہے، اور وفاقی حکومت اور مسلسل صوبائی حکومتوں کے درمیان جو رابطہ ہے اس حوالے سے وزیراعظم کو بریف کر دیا گیا ہے۔ یہ بھی بتایا گیا کہ ایف آئی اے پی ٹی اے حکام اور کے ذریعے سے سوشل میڈیا پر جو شرط پسند ہیں ان کی تلاشی کام بھی جاری ہے، اور شرط پسندوں کی شناخت کے لیے ویڈیوز اور تصاویر بھی میڈیا کو جاری کر دی گئی ہیں۔ جی بہت شکریہ آپ کا تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔